حضرت عمر نے بلایا، کہا بلال آج ہماری درخواست ہے کہ جیسے آپ حضور کے زمانے اذان دیتے تھے آج بھی آپ اذان دیں۔ تو حضرت بلال رونے لگے، کہا کہ میں تو عہد کر چکا تھا کہ اذان کبھی نہیں دوں گا، لیکن آپ کا کہنا تو نہیں ٹالتا ہوں۔ تو پھر وہاں کھڑے ہو کر جو اذان دی ہے تو جب اللہ اکبر کہا تو ساتھ ہی سب کی چیخیں نکل گئیں، ایسا لگا جیسے حضور کا زمانہ زندہ ہو گیا اور سب رو رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو داڑھی بھی آنسوں سے تر ہو گئے۔ پھر کئی سال جہاد میں رہے، مدینہ لوٹ کے واپس نہیں آئے، تو خام میں حضور کی ملاقات ہوئی۔ بلال یہ کیا بے وفائی، ملنا ہی چھوڑ دیا۔ پھر وہاں سے منزلوں پہ منزلیں طے کرتے ہوئے مدینہ پہنچے، مسجد میں پہنچے تو نماز کا وقت ہو چکا تھا، لوگوں کو پتا تھا یہ اذان نہیں دیتے، تو انہوں نے حضرت حسن اور حسین سے کہا کہ تم کہو کہ اذان دو تو تمہارا کہنا نہیں رد کریں گے، ہماری نہیں مانیں گے۔ تو یہ دونوں شہزادے آئے اور حضرت بلال سے فرمایا کہ جیسے آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ہمارے نانا کے زمانے میں آپ اذان دیتے تھے، آج آپ ہماری درخواست پہ اذان دے دیں۔ تو رونے لگے، کہا کہ بچوں میں تمہارا کہنا تو نہیں ٹال سکتا، لیکن میں نے یہ سوچا تھا کہ اللہ کے حبیب کے بعد اذان دینا میرے لیے مشکل ہے، تو پھر اس جگہ پہ چڑھے جہاں کبھی حضور کے زمانے میں چڑھتے تھے۔ جب اللہ اکبر اللہ اکبر کہا تو عورتیں گھروں سے کام چھوڑ کے روتی ہوئی گلیوں میں نکل آئیں، ایسا لگا سب کچھ جیسے حضور کا زمانہ زندہ ہو گیا ہے۔ سارے مدینے میں چیخو پکار مچ گئی، یہ عزت کہاں سے آئی ہے؟ یہ ڈالر سے نہیں آئی، ڈاکٹروں سے نہیں آئی، یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے در سے ملی ہے۔ تو میرے بھائیو، دنیا اور آخرت کے مسئلے اگر بنانے ہیں تو پیسے پہ محنت نہ کرو، اللہ پہ محنت کرو، اللہ کو راضی کرنے پر محنت کرو، اللہ کے نبی کو راضی کرنے پر محنت کرو۔ ضرورت کے درجے میں کماؤ، ضرورت کے درجے میں دنیا کے پیچھے بھاگو، اپنی جان، اپنی ماں، اپنا مال، اپنی طاقت اللہ رسول کی ذات پہ لگاؤ۔ اگر مسئلے حل کروانے ہیں تو یہاں کام بنے گا، ادھر سے کام نہیں بنے گا، یہاں کام بنے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کس قرآن پاک میں، جو اللہ نے حضور کو مقام بخشا ہے، میں ہر جگہ یہ بات دہراتا آیا ہوں، اللہ نے کسی نبی کی قرآن میں قسم نہیں کھائی سوائے حضور کی ذات کی۔ لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، تیری جان کی قسم یہ نشے میں چل رہے ہیں۔ ہمارے اردو زبان کا بھی محاورہ ہے، جس سے محبت ہوتی ہے اس کی جان کی قسم کھائی جاتی ہے۔ اللہ بھی اپنے نبی کی جان کی قسم کھاتا ہے، پھر آپ کے بول کی قسم کھائی، وکیل ہی اس نبی کے بول کی قسم، پھر آپ کے شہر کی قسم کھائی، وہاذا البلد الامین لا اقسم بهذا البلد، پھر آپ کی رسالت پہ قسم کھائی، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، آپ کی کتاب کی قسم کھائی، قاف والقرآن المجید، آپ کی کتاب کی قسم کھائی، آپ کی رسالت پہ قسم کھائی، آپ کے اخلاق پہ قسم کھائی ہے، نون والقلم وما یسطرون، ما انت بنعمت ربک ممجنون وان لک لاجرا غیر ممنون۔ اللہ نے آپ کو جو عزت بخشی ہے وہ قرآن کی آیات سے اس طرح واضح ہوتی ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی نبی سے خطاب فرماتا ہے نا تو اس کا نام لیتا ہے، یا داؤد نام سے پکارا، یا عیسیٰ نام سے پکارا، یا آدم، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا زکریہ، یا یحییٰ، یہ سارے آٹھ نبی ہیں جن سے اللہ نے قرآن میں خطاب کیا ہے، آٹھ کے آٹھ کا نام لیا ہے۔ اور جب حضور سے خطاب کیا ہے تو نام نہیں لیا۔ ایک مثال کے طور پر پہلے عرض کرتا ہوں، ہمارے اردو کا بھی محاورہ ہے کہ ہم کسی کو لقب سے پکاریں تو زیادہ عزت ہے، ڈاکٹر صاحب آ گیا، ڈاکٹر صاحب اس کا نام بھی تو ہے، کوئی نام تو ہے، ہم اس کو نام کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب، انجینئر صاحب، چودھری صاحب، حاجی صاحب، کوئی حج کر لے تو اس کا نام ہی مٹ جاتا ہے، حاجی حاجی بن جاتا ہے، حاجی صاحب، یہ محاورہ ہے ہر زبان کا کہ کسی کو اس کے لقب سے پکارنا اعلیٰ درجے کی بات ہے اور اس کے نام سے پکارنا ادنا درجے کی بات ہے۔ اللہ جب نبیوں سے خطاب کرتا ہے تو کہتا ہے یا آدم، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا داؤد، یا زکریہ، یا یحییٰ، اور یا عیسیٰ، یا موسیٰ۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے خطاب کرتا ہے تو پورے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے براہ راست جو خطاب کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا، نام نہیں لیا، بلکہ لقب سے پکارا ہے، یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المدثر، اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی یا محمد یا احمد نہیں کہا۔
اوروں کو کہا ہے یا زکریا، ان کو کہہ رہا ہے یا ایوہ النبی، یا آدم ادھر یا ایوہ الرسول، یا موسیٰ ادھر یا ایوہ المزمل، یا نوح ادھر یا ایوہ المدفر، یا ابراہیم ادھر یا ایوہ النبی. اللہ نے یوں فرق کر کے بتایا ہے کہ دوسرے نبیوں اور آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنا فرق رکھا ہے. خلیل کسے کہتے ہیں؟ جو اللہ کی عبادت کرے اور ساتھ کچھ ملنے کی توقع ہو، عطا کی، کچھ انعام کی توقع ہو. حبیب کسے کہتے ہیں؟ جو اللہ کی عبادت کرے اور ملاقات کا شوق ہو اور اس کے علاوہ کوئی شوق نہ ہو. حبیب اور خلیل کا جو معنوی فرق ہے، معنی میں، اس میں کہتا ہوں قرآن کے ترجموں سے کہیں مفسر نہ بن بیٹھنا. یہاں تو بڑا رواج ہے ترجمے کرنے کا، تفسیریں کرنے کا، اور وہ بھی انگریزی میں. بتاؤ جو زبان اللہ کا ترجمہ گاڈ سے کرے وہ قرآن کا ترجمہ کیا کرے گی؟ جو بیچاری لولی لنگڑی زبان ہے وہ قرآن کا ترجمہ انگریزی زبان میں کہاں سے سمجھ میں آئے گا؟ اٹھا کے سارے ترجمے پڑھو. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، تو لکھ خلیل کا ترجمہ بھی فرینڈ، حبیب کا ترجمہ بھی فرینڈ. یہ کیا زبان ہے؟ عربی زبان، عربی سے سمجھ میں آتی ہے. وہ ہماری مجبوری ہے کہ ترجمے کیے گئے. تو لوگوں نے اب قرآن سیکھنا چھوڑ دیا، چلو ترجمے کرو، کچھ تو سمجھ میں آئے، کچھ تو سمجھ میں ہے. یہ نہیں کہ مفسر بن بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب اب قرآن پہ ڈسکس شروع کر لیں. اے بھائی تو مرد شیر پاڑ، تو قرآن پہ ڈسکس نہ کرو، قرآن کی تو مان کے چل، تو سر جھکا کے چل. انگریزی سے قرآن سمجھ میں آتا ہے. خلیل، اب آپ خود بتائیں، خلیل اور حبیب دونوں کا ترجمہ لکھا ہوگا فرینڈ فرینڈ، لیکن اللہ خلیل اور کیا مطلب ہے خلیل کا؟ جو اللہ کی عبادت کرے کچھ ملنے کی توقع پر. حبیب جو اللہ کی عبادت کرے ملاقات کی توقع پر. ایک کو عطا کا شوق ہے، ایک کو ملاقات کا شوق ہے. اس کا یہ ترجمہ کر سکتی ہے کوئی زبان؟ ہاں اردو زبان میں بھی دوستی لکھا ہوگا، دوست بنایا، حبیب بنایا، خلیل بنایا. عربی تو عربی سے زمانے میں آتی ہے. قرآن پاک جب اترنا شروع ہوا تو عرب جو تھے نا، عرب تو زباندان تھے نا، قرآن سن کر گھٹنے ٹیک دی اور چھپ سنتے تھے. آپ بیت اللہ میں آ کے جب نفلوں میں قرآن پڑھتے تو کوئی ادھر کھڑا ہوتا، کوئی ادھر کھڑا ہوتا، کلام کو سن کے لذت اٹھاتے تھے. حضرت عمر جیسا جابر آدمی پردے کے پیچھے چھپ کے کھڑا ہوا آپ کا قرآن سننے کے لیے. بیت اللہ کا پردہ ہے، اس کے اندر چھپے ہوئے اور سامنے آپ کھڑے ہوئے قرآن پڑھ رہے تھے اور سن سن کے مزے لے رہے تھے. اور دن میں کہتے میں قتل کرتا ہوں اور رات کو اٹھ کے قرآن سنتے ہیں ان کا، اور آپ پڑھ رہے تھے الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ واما عاد فاہلکوا بریح صرصر عاتیہ سخرها علیہم سبع لیال وثمانیۃ ایام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم اعجاز نخل خاویہ فهل ترى لهم من باقیہ. آپ نے ردم دیکھا ہے آیات کا، حالانکہ آپ ہم نہیں سمجھتے لیکن پھر بھی دل پہ اثر انداز ہوتی ہیں. تو وہ تو عرب تھے، ایک ایک لفظ ان کے دل کو ایسے ہتھوڑے کی طرح پڑتا تھا، سنتے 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 ایک دم زبان سے نکلا انہ لشاعر. قربان جائیں کتنا بڑا شاعر ہے، کتنا بڑا شاعر ہے. قرآن کا کمال یہ ہے، نہ تو شعر ہے نہ تو نظم ہے، لیکن اس میں وزن ایسے ہیں، نظم ایسا ہے، ترتیب ایسی ہے کہ عقلیں پھٹ جاتی ہیں اور سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیا ترتیب کائنات ہے. چونکہ ہم تو عربی نہیں سمجھتے نا، ہمیں پتہ نہیں کہ یہ کیا کہہ دیا. میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک آدمی قرآن پڑھ رہا سلم مستیأسوا منہ خلصوا نجیا خلصوا نجیا. اس جملے کو ایک بدو نے سن کر کہا ھذا کلام لا یشبہ کلام المخلوق، یہ وہ کلام ہے جو مخلوق کے کلام کے مشابہ نہیں. خلصوا نجیا، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ الگ ہوئے مشورہ کرنے کے لیے، الگ ہوئے آپس میں بات چیت کرنے کے لیے. لیکن اس خلص و نجیہ میں کتنے خوبصورتیاں چھپی ہوئی ہیں معانی اور الفاظ کی، یہ صرف عرب کا بدو سمجھ سکتا تھا، ہم نہیں سمجھ سکتے. اس نے سنتے ہی کہا ھذا کلام لا یشبہ کلام المخلوق، یہ وہ کلام ہے جو کسی مخلوق کا کلام نہیں ہے. وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي، اس آیت کو سن کر ایک بدو بے ساختہ پکار اٹھا، یہ بڑے قادر کا کلام ہے، یہ بڑے بادشاہ کا کوئی کلام ہے، یہ کسی مخلوق کا کلام کوئی نہیں ہے.
تو زبان سے نکلا انہو لشاعر، کیسا بڑا شاعر ہے. اور عین اس وقت جب حضرت عمر نے کہا شاعر ہے تو آپ نے یہ آیت پڑھی، فلا اقسم بما